بسم اللہ الرحمن الرحیم، کاشف بینک نیوز میں آپ کی خدمت میں آج پھر حاضر ہیں۔ دھونس، دھاندلی، دھوکہ، فریب، قتل، تشدد، فائرنگ، پولیس تماشائی، ضلع انتظامیہ بے بس، الیکشن کمیشن بے بس، ریزائڈنگ آفیسر بے بس، صوبائی حکومت غائب، ووٹوں کے تھیلے غائب اور پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کا چیف سیکرٹری غائب۔ یہ پنجاب کا شہر ڈسکا ہے اور یہاں پر الیکشن ہوا ہے۔ ڈسکا کے ضمنی الیکشن کے نتائج روکنے پڑ گئے۔ الیکشن کمیشن نے اپنی بے بسی کی ساری کہانی سنا دی۔ کیسی عجیب بات ہے کہ کل 361 پولنگ اسٹیشن تھے جس میں سے 341 کے نتائج آ گئے، لیکن 20 پولنگ اسٹیشن کا عملہ رات 3 بجے غائب ہو جاتا ہے اور صبح 6 بجے خود ہی حاضر ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ ڈسکا ہے اور یہاں پر الیکشن ہوا ہے۔ کل 2 صوبوں میں 4 سیٹوں کے اوپر الیکشن ہوئے جس میں سے 3 کے نتائج آ گئے، یہاں تک کہ ایک قبائلی علاقہ کرم ایجنسی وہاں پہ بھی الیکشن کے نتائج آ گئے، لیکن سینٹرل پنجاب کے ایک شہر ڈسکا میں عملہ ہی غائب ہو گیا، کیونکہ یہ ڈسکا ہے اور یہاں الیکشن ہوا ہے۔ اسی جگہ کل پولنگ کے دوران شدید ترین فائرنگ ہوتی رہی، پولنگ معطل ہوتی رہی، لوگ قتل ہوتے رہے اور پولیس سوئی رہی، کیونکہ یہ ڈسکا ہے اور یہاں الیکشن ہوا ہے۔ ایک ایسا الیکشن تھا کہ میدان میں موجود پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی دونوں ہی اپنی جیت کے دعوے کر رہے ہیں، دونوں کی برتری 5000 سے زائد ہے اور دونوں ہی ایک دوسرے پر چوری اور دھاندلی کا الزام لگا رہے ہیں، چونکہ یہ ڈسکا ہے اور یہاں الیکشن ہوا ہے۔ ویسے متنازع بننے والی یہ کوئی پہلا الیکشن نہیں ہے، ہم نے الیکشن کے عمل کو ہی مذاق بنا کے رکھا ہے۔ کوئی آر روز کا الیکشن ہوتا ہے، کبھی آر ٹی ایس سسٹم بند ہو جاتا ہے اور کبھی عملہ ہی غائب ہو جاتا ہے۔ کیا پاکستان میں کبھی شفاف الیکشن ہو پائیں گے؟ تھینک یو۔